लो जी, ये नया नया ड्रामा ये कर रहे हैं। ये उमर सरफराज चीमा और ये ना कि जनाब नवाज शरीफ के कहने पे इमरान खान पे हमला हुआ और ये वो सारा ना। मैंने आपसे कहा ना कि वो जेआईटी उसको टोटली एक इंडिपेंडेंटली उसको देख रही है उस तस्वीर को, क्योंकि हम ये आप पहले भी हमने कहा था, क्योंकि ये एक बड़ा हसास नौयत का मामला है और हम इसको नहीं चाहते कि कोई इस किस्म का कोई एलिमेंट आकर किसी किस्म की जो है असरअंदाज हो। इसलिए अगर कोई उसमें जो भी उसमें मुस्बत पेशरफ्त होगी, कोई ऐसी चीज होगी तो उसको डेफिनेटली इसमें इंक्लूड इसमें किया जाएगा, क्योंकि जाहिर है ये सारा एक ही प्लॉट का हिस्सा है। भाई ये मैं आपको बताता हूँ, ये तहकीकात हुई है तभी तो ये पता चला कि ये नवीद अकेला जो है शूटर नहीं था, हमलावर नहीं था, और मुख्तलिफ अतराफ से जो है ये और लोग भी इसमें इन्वॉल्व थे, और वो डेफिनेटली उसकी इंक्वायरी हो रही है। किसकी गोली से ये देखें जी, ये सारा ड्रामा कर रहे हैं, हालात वाक़यात को, अपने जो मुतालबात हैं उनको इसकी तवज्जो हटाने के लिए कि जनाब ये तो कत्ल नवाज शरीफ ने किया है। और ये बता रहे हैं कि जनाब इसमें उन्होंने लंदन में जो एक वो बंदा है उसने तस्लीम किया है कि मेरे पास ऑडियो वीडियो मौजूद है, और इमरान खान पर हमला जो है वो नवाज शरीफ के कहने पे और नून लीग के कहने पे हुआ है। ये दोस्तों बिल्कुल सारा कुछ फ्रॉड है इनका। ये पीटीआई का वतीरा है कि जो असली इशू होते हैं ना उनमें से तवज्जो हटाने के लिए ये कोई नया कट्टा खोलते हैं, रोज़ाना नया कट्टा खोल देते हैं। लो जी, नवा कट्टा खुल गया जी, ठीक है। और इसमें इनकी कोई हकीकत नहीं होती, सब फ्रॉड धोखे। इनको ये बताया गया है कि जितना ज़्यादा प्रोपेगंडा करोगे ना उतना ज़्यादा आप जो है ना कामयाब रहोगे। झूठा प्रोपेगंडा भी झूठा, क्योंकि इन्होंने प्रोपेगंडे वाली कंपनियां हायर की हुई हैं। अच्छा जी, इसमें क्या मजाक क्या हो रहा है आपको पता है? एक तो आपको पता है कि इमरान ने अब तक मेडिको लीगल रिपोर्ट कराई नहीं। जो मेडिकल लीगल रिपोर्ट है जो लाजमी होती है क्रिमिनल केस में, लाजमी होती है, वो अभी तक नहीं कराई। और अब ये उमर सरफराज और साथ ये एक बंदा बैठा है मुसद्दक अब्बासी, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि जनाब जेआईटी ने अभी ये बता दिया है कि ये प्री प्लान था, ये अकेला नहीं था, ये बहुत से लोग थे। तो वो एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा जी कि इमरान खान इस जेआईटी में पेश हुए, कहने ने जी वो हाल नहीं होया। इससे आप अंदाज़ा लगा लें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ही यही है कि ये वो इनके इश्यूज़ को छोड़ा जाए। असम्बली तोड़ने वाला वो आज भी अयाज सादिक ने कहा कि ये इनका ड्रामा है, ये कोई असम्बली वगैरह तोड़ना ही नहीं चाहते, ये बिल्कुल तोड़ना ही नहीं चाहते, ये ड्रामा है। इन्होंने हर चीज़ नया इशू बनाना होता है। वो जो इमरान खान फारिग बैठा है ना, जिसका ना बाल है, ना बच्चा है, ना बीवी है, ना कोई आगे पीछे, ना वो उसका कोई रिश्तेदार है, कुछ है, 24 घंटे ये काम करता है। बाकी जो सियासतदान हैं वो इसको 24 घंटे नहीं करते, उनके अपने बाल बच्चों के मसले भी होते हैं, शादियां भी होती हैं, उनके सारे प्रोग्राम भी होते हैं। ए वेला निखट्टा इमरान खान हर वक्त, और जी साफियों बुलाओ, वी लागर्स बुलाओ, तकरीर करो, हर रोज़ इसका यही तमाशा लगा होता है, और हर रोज़ नया शोशा छोड़ना होता है, ठीक है। तो ये जो ये कर रहे हैं कि जी नवाज शरीफ ने आज ये नया शोशा छोड़ रहे हैं कि हुण जी शाम नू टीवी चैनल ते सारे लोग बैठ जाएंगे। आओ जी गल करिए जरा उमर सरफराज चीमा ने जी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी है कि वो जी लीगी सारी क़यादत इसमें मुलव्वस है और इसकी प्लानिंग लंदन में की गई है। ये देखें आप, इसकी प्लानिंग लंदन में की गई है। अफसोस होता है इनके ऊपर, यकीन करो झूठ की सियासत के ऊपर इनकी सियासत चल रही है। झूठ बोलो, वो इन्होंने वही किसी का कोई कॉल सुना हुआ है कि इतना झूठ बोलो कि वो सच लगे, इतना बोलो। धोखेबाज, फ्रॉड, कोई अमली तौर पे इनका नहीं है। अगर पाकिस्तान आज डूब रहा है इनके बकौल, तो उसको डुबोने वाले भी 4 साल की हुकूमत है। पाकिस्तान के पास कोई पैसे नहीं है तो उसको डुबोने वाले भी यही लोग हैं जिन्होंने 4 साल हुकूमत की है। केपीके में की है, पंजाब में की है, मरकज़ में की है, सारी हुकूमत तो इमरान खान की थी, ठीक है।
تو یہ سارا یہ ڈرامہ ہر روز جو ہی اقتدار سے نکلا الیکشن کراؤ، اور الیکشن سے پہلے جب اس کو اپوزیشن کہتی تھی کہ بھئی آپ مڈ ٹرم الیکشن کرائیں، تو کہتے نہیں جی اسمبلیاں 5 سال کے لیے بنی ہیں، اب نئی نئی تجاویز آ رہی ہیں، اسمبلی کی مدت 4 سال کر دو، اس کی 3 سال کر دو، یہ کر دو وہ کر دو، یہ سب ڈرامے ہیں، سب ڈرامے ہیں۔ آپ یقین کرو اس کی کڑیاں ملائیں گے نا، آپ کو لگے گا کہ جو شخص یہ نعرے لگاتا ہے کہ میں پاکستان کا خیر خواہ ہوں، وہی پاکستان کا دشمن نکلے گا۔ کل میں ایک مجلس میں بیٹھا تھا، میں حیران ہو رہا تھا کہ وہاں پہ فوجی جو ریٹائرڈ لوگ تھے وہ کہہ رہے تھے یار قمر جاوید باجوہ بڑا گندا تھا، کیونکہ اس کو عمران خان نے اب گندا کہہ دیا۔ اور انہی کی زبانی میں نے جب قمر جاوید باجوہ عمران کو سپورٹ کر رہا تھا تو کہتے جی یہ بڑا ڈیموکریٹ ہے اور بڑا پروفیشنل ہے اور اپنے کام سے کام رکھتا ہے۔ یہ میں حیران ہوتا ہوں کہ کس طرح یہ اپنا قبلہ ایسے پھیر لیتے ہیں، بالکل ادھر مشرق مغرب کی طرف منہ ہے تو مشرق کر لیتے ہیں، مشرق کی طرف ہے تو مغرب کی طرف کر لیتے ہیں، قبلہ پھیرنے میں دیر نہیں لگاتے۔ جو بنی گالا سے اور عمران خان سے منہ سے چیز نکلتی ہے، وہ جو یوتھی ہیں وہ اس کو اپنا لیتے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک سیاسی پارٹی نہیں ہے، یہ ایک فتنہ فساد والی، اور یہ ایک بن گیا ہے فتنہ اور فساد، دجالی فتنہ بھی اسے کہتے ہیں، اسے یہ سارا پاکستان کے خلاف ہے۔ یہ سارا بالکل ڈاکٹر اسرار مرحوم اور حکیم سعید مرحوم کی جو باتیں ہیں وہ درست ہیں۔ یہ کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے۔ 50 سال کے بعد عمران خان نے سیاست کی ہے، اس کو سیاست کی ABC کا نہیں پتہ لگتا، اس کو صرف یہ پتہ ہے کہ میں نے اپنے لیے کیا کرنا ہے، اپنے ڈھڈ دا اینو پتہ ہے۔ وہ کہتے ہیں نا جی کہ کچھ لوگوں کو صرف اپنے ڈھڈ دا پتہ ہوتا ہے، اس کو اپنے پیٹ کا ہی پتہ ہے کہ میرے پیٹ میں کھانا نہیں گیا تو سمجھو کسی کے پیٹ میں نہیں جائے، اور میرے پیٹ میں جب کھانا گیا ہے جو بچ گیا ہے تو وہ کسی کو دے دو۔ تو یہ اس کے حالات ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سارے یہ سب ڈرامے چل رہے ہیں۔ آپ یقین کریں یہ روز نئے شوشے چھوڑے جاتے ہیں۔ آج یہ شوشہ چھوڑا جا رہا ہے کہ جی نواز شریف نے اس کے اوپر حملہ کرایا ہے اور یہ PTM والوں نے کرایا۔ بھئی حملہ کرایا ہوتا نا تو جب آپ وزیر اعظم تھے تو تب حملہ ہو سکتا تھا۔ اب تو حملے آپ کے پرچہ آپ نے کروانا تھا FIR کا، آپ کے پرویز الہی نے نہیں ہونے دیا، جو آپ کا ڈاکو بھائی ہے۔ اب پہلے ڈاکو تھا، اب ڈاکو بھائی ہے آپ کا عمران خان۔ تو بات یہ ہے کہ کس نے پرچہ نہیں ہونے دیا، کس کی حکومت ہے پنجاب میں؟ تو جب آپ یہ ساری چیزیں کریں گے تو یہ مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ یہ حقیقت کو ابھی بھی تسلیم نہیں کر رہا۔ 72 سالہ ہو گیا ہے، میرے خیال ہے 72 گیا ہے یہ، تو یہ اس حقیقت کو یہ تسلیم نہیں کر رہا کہ جناب پاکستان کے استحکام کے لیے میں کروں۔ ہمارا بالکل واضح موقف ہے۔ ابھی ایک اور شوشہ چھوڑا جا رہا ہے، میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ جی الیکشن اپریل میں ہو جائیں گے، یہ طے ہو گیا ہے، یہ سب نے طے کر دیا ہے، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کو بھی بیچ میں گھسیٹا جا رہا ہے۔ جھوٹ جھوٹ جھوٹ، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی طے نہیں ہوا الیکشن۔ وہ مریم اورنگزیب نے کہا ہے جی کہ یہ کہہ رہے ہیں اپریل میں 23 میں ہوگا، اسے کہہ دیں کہ پھر اپریل 24 میں ہوگا۔ اپریل میں ہوگا نا تو پھر 24 میں ہوگا، 23 میں نہیں ہوگا۔ میں کہتا ہوں یہ واضح طور پہ PTM والے ایک میٹنگ کر کے اور کابینہ سے منظوری لے کے تو ڈیٹ اناؤنس کر دیں۔ جب میں پہلے کہتا تھا نا کہ یہ آرمی چیف کا بھی کر دیں، عمران خان اتنا ڈرامہ بھی نہ کرتا۔ یہ دھرنے مرنے، اب دھرنا کدھر گیا؟ دھرنا اور مرنا دونوں ختم ہو گئے نا۔ یہ اس کے اوپر دباؤ تھا کہ میری مرضی کا چیف آف آرمی سٹاف لگایا جائے، جو ریٹائر ہو گیا فیض حمید صاحب۔ تو اس طرح مرضیاں تو نہیں نہ چلتی، اور نہیں چلیں، پہلے بھی نہیں چلیں، کوئی جادو ٹونا اس کے اوپر اثر نہیں کر رہا۔ اب ان کو چاہیے کہ یہ میٹنگ بلا کے PTM والے ایک ڈیٹ اناؤنس کر دیں کہ بھئی ہم نے نومبر میں جو ہے نا یہ نومبر 2024 میں الیکشن کروانے ہیں، اور یہ ایسے کریں کہ 20 نومبر 1924 میں الیکشن ہوں گے، 23 میں، اور اگر حالات ٹھیک نہ ہوئے تو 1 سال کی ایکسٹینشن ہوگی۔ اس کی منظوری باقاعدہ یہ جو ہے نا اس سے لے لیں، کابینہ سے لے لیں، PDM سے لے لیں، ٹھیک ہے جی۔
تو یہ جھوٹ کا بلندہ ہے کہ نواز شریف نے قتل کا کیا ہے. یہ الزام لگانے پر بھی ان کو کورٹ میں گھسیٹا جا سکتا ہے، جو آج پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے.